अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, बगैर वक्त ज़ाय किए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। सनाउल्लाह साहब, फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट का वो तो सबको पता चल चुका है उसमें क्या है। लेकिन मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि जो मंसूर अली शाह साहब ने कुछ दिन पहले कहा था कि किसी के पास कोई चॉइस नहीं है और एग्जीक्यूटिव जो है वो कोई ओवर रीच नहीं कर सकती और हर सूरत में इस फैसले पे अमल दरामद करवाना जरूरी है, तो आजम नज़ीर तारड़ साहब ने तो आज कुछ मुख्तलिफ ख्यालात का इजहार किया है। आप क्या कहेंगे कि क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अमल दरामद करेगी या जो हुकूमत कह रही है उस पर अमल दरामद करेगी? नहीं, देखें मीर साहब, इस वक्त जो नुक्ता गौर तलब और ज़ेर बहस है वो ये है कि मुल्क ने आइन और कानून के मुताबिक चलना है। इसमें तो किसी को कोई शक और शुबा नहीं होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले करने हैं इन अकॉर्डेंस विद द लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ से ओवर एंड अबव फैसला नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक फैसले करने हैं। अब मामला ये है कि अगर किसी मुल्क का सुप्रीम कोर्ट जो है, और ख़ास तौर पे हमारे साथ तो ये बात कोई आज नहीं हो रही, अगर किसी मुल्क का सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन को रीराइट करना शुरू कर दे खुद ही, अगर सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन में अमेंडमेंट करनी शुरू कर दे, बल्कि शुरू क्या करे, वो किसी को कोई ताले अज़मा मुल्क के ऊपर आइन तोड़ के कब्ज़ा करे और सुप्रीम कोर्ट के पास जाए तो सुप्रीम कोर्ट उसे बगैर मांगे जो है वो आइन को अमेंड करने का इख्तियार दे दे। सुप्रीम कोर्ट जो है वो मुल्क में आइन को तोड़ के कब्ज़ा करने वालों को जो है वो सनदे जो है वो जवाज़ जो है वो फराहम कर दे, उनके एक्शन को जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दे। तो फिर जब ऐसे मामला होंगे तो इनके ऊपर फिर बहस भी होगी और सुप्रीम कोर्ट को जो है वो इस बात के ऊपर, अगर तो उसका फैसला जो है इन अकॉर्डेंस विद लॉ है, इन अकॉर्डेंस विद कॉन्स्टिट्यूशन है, तो बिल्कुल उस फैसले के ऊपर अमल होना चाहिए। और अगर सुप्रीम कोर्ट खुद ही ऐसे फैसले कर रहा है जिनका ना कोई लॉ से तल्लुक़ है ना वो कॉन्स्टिट्यूशन के ताबे हैं, तो फिर उनके ऊपर जो है वो अमल, अब जो इलेक्शन कमीशन है या हर अथॉरिटी या हर अदारे का सरबराह, उसने क्या हल्फ ये उठाया है कि मैं खुदा को हाजिर नाज़र जानकर ये हल्फ उठाता हूँ कि मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का तहफ़्फ़ुज़ करूँगा और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे अमल करूँगा, या उसने ये हल्फ उठाया है कि मैं मुल्क के आइन का तहफ़्फ़ुज़ करूँगा, ठीक है, और मुल्क के आइन के मुताबिक जो है वो मैं चलूँगा। तो अगर तो इलेक्शन कमीशन ने आइन का तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ लिया है तो वो आइन के ऊपर अमल करे, अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हल्फ लिया तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल करे। जी सलमान राय साहब, अब आप क्या समझते हैं कि जैसा कि मंसूर अली शाह साहब ने वाज़ेह किया था कि कोई किसी के पास चॉइस नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद करना पड़ेगा, लेकिन आज भी बहुत से जो लोग हैं, तर्जुमान जिनको कहा जा सकता है एस्टेब्लिशमेंट के, वो खुलम खुला ये कह रहे थे जी कि इस फैसले पे अमल दरामद नहीं होगा, और उन्होंने कहा जी हमारी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि इस फैसले पे अमल दरामद नहीं होगा। तो अब अगर अमल दरामद नहीं होता तो क्या करेंगे? मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बनने के बाद क्या कर सकते हैं? नहीं, देखें, उनको तो खैर चीफ जस्टिस एक चाहती हैं कि ऐसी अदालत का बनाया जाए जिसके पास कोई इख्तियार ही नहीं रहेगा, अगर जो आईनी तरमीम ये करना चाह रही हैं, लेकिन एक लम्हे के लिए रुक जाएं और रुक जाएं। आपने कहा कि जो इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान समझे जाते हैं उन्होंने कुछ कहा है, लेकिन जो राना साहब ने कहा है बसद एहतराम, ये आइन और कानून के जो बुनियादी तसव्वुरात हैं उनकी मुकम्मल तौर पर इन्होंने नफ़ी कर दी। एक लम्हे के लिए ज़रा राना साहब की गुफ्तगू पे गौर फरमाइए कि इन्होंने क्या कहा। राना साहब ये कहते हैं कि आइन पाकिस्तान की इताअत करना है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को या इलेक्शन कमीशन के दीगर जो अरकान हैं, और आइन पाकिस्तान क्या है उसका तयन वो खुद ही करेंगे। देखिए, हमारा आइन ये कहता है, आइन का आर्टिकल 179 है कि आइन क्या है इसका तयन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करेगी, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हर फैसले पर अमल करना, उसको मानना हर उस शख्स का फर्ज है जो आईने पाकिस्तान के ताबे है। ये नहीं हो सकता कि आप, मैं या राना साहब या चीफ इलेक्शन कमिश्नर या कोई और ओहदेदार कहे कि मेरी नज़र में आइन का ये मतलब है, या आजम तारड़ साहब कहे कि आइन का ये मतलब है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलत है इसलिए हम इसको नहीं मानेंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला एक लम्हे के लिए अगर आप ये कह भी दें कि किसी मेयार के मुताबिक गलत है, तो फिर भी आपको उसको मानना है। हमारा पूरा आईनी निज़ाम इस बात पर खड़ा है। हम सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम इसलिए कहते हैं कि उसके फैसले जो हैं वो बाकी हर चीज़ के ऊपर हैं। ये नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में बैठने वाला हर शख्स बहुत बड़ा कोई दानिश्वर होता है या कभी वो गलती नहीं करता या वो हर खता से पाक होता है, ऐसा नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हम सुप्रीम कोर्ट को एक मकाम देते हैं। इस मकाम के बगैर हमारा आईनी निज़ाम नहीं चल सकता। अच्छा सलमान साहब, ये जो एक आर्गूमेंट है कि एक तरफ पार्लियामेंट ने एक कानून पास कर दिया है और पार्लियामेंट कानून साज अदारा है, कानून साजी का हक पार्लियामेंट का है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला है,
تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ لا آف دی لینڈ پہ عمل درآمد کرے یا سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد کرے؟ اس آرگومنٹ کا کیا جواب ہے؟ جی دیکھیں، جو قانون ہے اگر وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے متصادم ہے اور سپریم کورٹ کا فیصلہ اگر آئین کی تشریح کر رہا ہے تو پھر قانون کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آئین ہر چیز پر برتر ہے، اور آئین وہ ہے جو سپریم کورٹ کہتا ہے کہ آئین ہے. آئین کی تشریح کا آخری اختیار جو ہے وہ سپریم کورٹ کو ہے. جب آئین کی تشریح کر دی سپریم کورٹ نے، جی ہر جگہ لکھا ہوا ہے، آپ کھولیے ذرا کانسٹیٹیوشن کھولیے، آرٹیکل 189 کوئی ایک آرٹیکل پڑھ کے سنا دیں کہ آئین وہ ہے جو سپریم جی میں یہ آرٹیکل ابھی آپ کھولیے نا، آرٹیکل 189 کھولیے. میرے سامنے اس وقت آئین پاکستان نہیں ہے، مجھے اٹھنا پڑے گا نشست سے. میر صاحب اگر منگوا دیں. دیکھیں ہمارا پورا نظام اس چیز پر کھڑا ہوا ہے، اور پوری دنیا میں جہاں کہیں سپریم کورٹ ہوتا ہے، کئی بار یہ ہوا. آپ دیکھیے یہ امریکہ میں ہوا. امریکہ میں چیف جسٹس مارشل نے کچھ فیصلے کیے امریکہ کے اوائل میں، شروع کی کے چند سالوں میں. اس وقت لوگوں کے ذہن میں آئین کا وہی نظریہ تھا جو رانا صاحب کے ذہن میں ہے. اور اس وقت کے جو صدر تھے امریکہ کے، جسٹس مارشل کے فیصلے کے بارے میں انہوں نے کہا کہ مارشل ہیز پاسڈ دس ججمنٹ، لیٹ ہم انفورس اٹ. یہ بات آج دن تک اس کو تاریخ کے سیاہ ترین الفاظ میں یاد رکھا جاتا ہے کہ ایک امریکی صدر نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بارے میں کہا کہ ہم اس کو نہیں مانتے کیونکہ ہماری نظر میں یہ آئین سے منافی ہے، جائے جسٹس مارشل خود اس کو انفورس کرائیں. وہ ایک ایسا لمحہ تھا کہ دنیا کانپ اٹھی، امریکن عوام کانپ اٹھی، اور اس کے بعد کبھی کسی نے ایسی بات کرنے کی جسارت نہیں کی. کہا یہی جاتا ہے، اور بہت تنازع رہتا ہے. سپریم کورٹ کا تقریباً ہر بڑا فیصلہ امریکہ میں متنازع ہی ہوتا ہے، خواہ وہ کسی بھی حوالے سے ہو. ہم جانتے ہیں، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اسقاط حمل کے حوالے سے ہو، ان کے دیگر جو معاملات ہیں بہت متنازع ہوتی ہیں. پوری قوم بٹی ہوئی ہوتی ہے وہاں. الیکشن ان کے اس کے اوپر ہوتی ہیں. ٹرمپ صاحب ایک نظریہ لیتے ہیں، ان کے مخالف دوسرا نظریہ، لیکن ان مانتے ہیں. یہ کوئی نہیں کہتا کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو مانیں گے نہیں. وہ یہی کہتے ہیں آئندہ کسی بینچ سے ہم اس فیصلے کی نفی کرائیں گے، اس کو اوورٹرن کرائیں گے، اس کو تبدیل کرائیں گے. سو جب تک آئین پاکستان موجود ہے، آئین کی تشریح کا حق صرف اور صرف سپریم کورٹ کو ہے، آخری حق. اور جب سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر دے تو ہر ایک نے اس تشریح کو ماننا ہے. وہ تشریح ہی آئین بن جاتی ہے. جی رانا ثناءاللہ صاحب، آپ کچھ کہہ رہے تھے. دیکھیں میر صاحب، معاملہ یہ ہے کہ آئین میں کسی جگہ پہ یہ نہیں لکھا کہ آئین وہ ہوگا جو سپریم کورٹ جو ہے وہ کہے گا. سپریم کورٹ جو ہے وہ یہاں پہ آئین کی تشریح نہیں، کہاں لکھا ہے بتا دیں، پڑھ دیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں آرٹیکل 189 کھولیے نا، آپ کھولیے آرٹیکل 189. آرٹیکل 5 پڑھیے، پھر 189 پڑھیے. دیکھیں بالکل لکھا ہوا ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، ورنہ تو عدالت تو پھر مذاق بن گئی نا. جس کا دل کرے وہ عدالت کا حکم میں پڑھ دیتا ہوں 189 نہ مانے وہ کہ یہ غیر آئینی ہے. وہ جنگل ہوگا، بالکل جنگل کا نظام اگر ہوگا. پڑھ دوں، میرے سامنے اگر ہے، سن لیں. اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو میں سنا دیتا ہوں، ورنہ رانا صاحب اپنی بات مکمل کر لیں. جی رانا صاحب 189 جو ہے وہ ہے عدالت عظمیٰ کے فیصلے دوسری عدالتوں کے لیے واجب التعمیل ہیں. اس میں کہا گیا ہے عدالت عظمیٰ کا کوئی فیصلہ جس حد تک کہ اس میں کسی امر قانونی کا تصفیہ کیا گیا ہو یا وہ کسی اصول قانون پر مبنی ہو یا اس کی وضاحت کرتا ہو، پاکستان میں تمام دوسری عدالتوں کے لیے واجب التعمیل ہوگا. پورے پاکستان کی عاملہ و عدلیہ کے تمام حکام عدالت عظمیٰ کی معاونت کریں گے. یہ 190 اور 191 ہے کہ دستور اور قانون کے تابع عدالت عظمیٰ عدالت کے معمول اور طریقہ کار کو منضبط کرنے کے لیے قواعد وضع کر سکے گی. تو یہ 189 بس 189 اور 90 پہ رہیے نا. 189 اور 190 اہم ہیں ہماری جو. جی رانا صاحب، اب آپ پورا نظام ہمارا اس پہ قائم ہے. اب اس میں اب آپ اس میں میر صاحب آپ دیکھ لیں، اس میں کہاں لکھا ہے کہ عدالت عظمیٰ یا سپریم کورٹ جو کہے گی وہ آئین ہوگا، بلکہ یہاں پہ یہ لکھا ہے کہ وہ آئین کے تابع جو ہے وہ اپنا فیصلہ جو ہے وہ کرے گی. اور دوسری اس میں بات یہ ہے، اچھا کون کہے گا کہ آئین کیا ہے؟ پھر بتائیے کون کہے گا؟ میں کہوں گا میر صاحب کہیں گے، کون کہے گا کہ آئین کی کیا سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تابع جو ہے وہ تمام یعنی جو ہے وہ ادارے یا عدالتیں ہوں گی. یہاں پہ پارلیمنٹ کا لفظ نہیں لکھا. پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے تابع نہیں ہے. پارلیمنٹ جو ہے وہ لیجسلیشن کرنے کے لیے یا آئین کو امینڈ کرنے کے لیے سپریم کورٹ کے تابع نہیں ہے. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھ لیا کہ ایک قانونی فیصلہ، ایک تفصیلی فیصلہ جو سپریم کورٹ نے دے دیا ہے، اب اس پہ عمل درآمد باقی ہے. لیکن لگتا یہ ہے حکومت کی جو حالات نظر آ رہے ہیں، جس طرح رانا ثناءاللہ صاحب فرما رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگ جو ہے اس پہ عمل درآمد کریں گے. اور اب ملک جو ہے ایک اور کسی غیر یقینی صورتحال کا شکار نظر آتا ہے. سپریم کورٹ کا مطلب یا سپریم کورٹ کا جو ادارہ ہے اس کا قیام ہی اسی لیے عمل میں لایا جاتا ہے. یہ عدالت اس لیے بنائی جاتی ہے کہ دو فریقین میں اگر کوئی مسئلہ یا کوئی ایسا تنازع کھڑا ہو جاتا ہے تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس تنازع کا حل پیش کرے، اور آئین کی تشریح جو ہے وہ سپریم کورٹ کرتی ہے. اب سپریم کورٹ کو جو تہذیب یافتہ یا جو مہذب معاشرے ہوتے ہیں وہ سپریم کورٹ کے حکم کو عزت دیتے ہیں.
لیکن اب یہاں پہ مسئلہ پاکستان میں یہ بن چکا ہے ہمارے لیے کہ جو قانون یا جو فیصلہ جو ہے وہ آپ کو سوٹ کرتا ہے اس کو تو آپ مانتے ہیں، اور جو فیصلہ سوٹ نہیں کرتا آپ اس کے بالکل خلاف چلتے ہیں، بلکہ الٹا اس کی توہین عدالت جو ہے اس کے مرتکب ہونے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جب عمران خان صاحب نے اسمبلیاں ڈیزالو کی تھیں تو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جی، بلکہ یہ پوری ڈیٹ کا ذکر اس میں شامل تھا، لیکن عدالت نے حکومت نے کہا تھا جی کہ ہم نہیں مانتے ہیں، اور کچھ بھی نہیں ہوا پھر۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عدالت جب اپنے فیصلوں کا احترام خود نہیں کروائے گی، یعنی اس وقت کوئی توہین عدالت نہیں لگی کسی کے اوپر، اور آج بھی یہ دندناتے ہوئے پھر رہے ہیں، کہتے ہیں جی کہ ہم عدالت کا کوئی حکم نہیں مانتے، تو یہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا۔ جب قانون کوئی نہیں مانے گا تو پھر تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا قانون چلے گا۔ آپ دیکھ لیں، آپ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ملک میں جو ہوا، تو کسی سپریم کورٹ کے جو جج پر یہ جو جسٹس قاضی فائزہ صاحب بیٹھے ہیں، کسی کے اوپر کوئی جوں تک نہیں رنگی گی، نہ کسی نے کوئی سو موٹو ایکشن لیا، نہ کچھ بھی کیا۔ تو یعنی حکومت جو ہے جب چاہے گی کسی بھی فیصلے کو جوتے کی نوک پہ رکھے گی، اور بدنیتی ان کی یہ ہے کہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کو نیچا دکھانے کے لیے اور اپنی حکومت کو دوام بخشنے کے لیے یہ جو ہے انہوں نے ایک نیا قانون پارلیمنٹ میں لائے ہیں کہ جی مختلف یعنی ہیلے بانوں سے اپنی چیزیں جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے یہ اپنے آپ کو جو ہے طول دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ لا قانونیت اور یہ ہونڈا گردی والا قانون جو ہے یہ زیادہ دیر چلے گا نہیں۔ دیکھتے ہیں اب صورتحال آگے کیا واضح ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔